بسم الله الرحمن الرحيم الله سياج مسات ناب اندے تے جیم لے دے دے نا کوئی جائے اج تے میں کو خاص پتہ اے شادی دی اساں روٹی چا جائے تے امسے امسے میں ہن کو پہلے نہ کھا ونجا آوے نا تا روز تے کو ناش تاری کرے کون آ گئے مسات آیا کھڑے ہاں ابے کہانی کہانی دے کڑے واں گے پتہ کہانی کڑے گیا کڑے دے دسی جانی گیا کہانی دسی جا ناشتہ کیتی دے او او کہانی کیتا کہنا ولا تے میں اوندا پیا ایدا نام پردا پم دے چاہ پی مانے ہاں روز بابا تو اتاری کھا ہاں گال سوڑا اج میں کو بھوک لگی کھڑی ڈاڈی ہاں اسا تو لا کانڈا ہی کہنا نا شادی تے سمجھ نہیں کہن سے شادی تے کانڈا کہنا ہا کہنا تا اسا کو کہنا ہا کہنا نا میں لٹھے مسا جون چاہیے ہم نا ہا جون چاہیے ہم جاتے ہاں او ہم سائے دی ہے کہنا کہنا ٹپا تو دروازہ صحیح سچ ہم سائے دی ہاں اے کیا لو کئی کھڑی کیا اے میں کو نہیں کیا لو یار تے تو صحیح میں بیٹ سکے صحیح ساری چاہ مسا دی کہ نہیں ہوندا نہیں میں کہ نہیں کیا تو چپ کر اچھا پی تے جلو اچھا پھکی ہے تھوڑا میٹھا دا سٹیا کرو میٹھا بے جان سٹیا دی بے جان کیا رہی تھی میٹھی کیا ہے کچھ کہ نہیں دکھا تے صحیح مسا پر کچھ کہ نہیں یار اوے دکھا تے میں نہیں تے کچھ کہ اوے تو تائیں مسا دا تو بھکھا تڑیا والا اوے اوے تو دیکھا اے کیا ہے کیا ہے میرے کو تا پتہ ہے اچھا تو تکا تکا کٹھے کھاؤ او وانی وانی ہون ہون تو مساتی نہ کر میں کشے کا نہیں کھادا ماسی آکے ناشتہ کرتے گئے وانی ناشتہ کر ہی کیتا یار میں آدھا بیٹھا ماسی اما دی آواز میں کٹھی بیٹھا تو آوے ہاں اتنی کون مسات کو مار دیتی اوتایا کے میں مسات نہ اوتایا کے میں تیرے بغیر ایک گرا مسات زردہ پکا رکھے زردہ یار زردہ دا میں شوقین ہے تو زردہ دا شوقین ہے شوقین دا میں بھی ہاں نہ نہ میں کو اگے میں بات ہی کر تھا ڈھیر سارا لی چال دی تے میرے مولے دی شادی تو میں زردہ چاہیا ہاں ہاں تو اچھا میں کو رو گئی نے نا بات تے کرو ہاں من مرے سی میں بڑی گال میں خود اما کو اس دتے کو امن نہ دے بے جانے کتا کھول لے نرا سا ہم جی ہاں میں کو چیز تے آ گئے سان اے ریک وا کھٹ نا جو ہے اے کی توڑی اے پٹھان دے ملک دی گھنا یا والا یا کدی ہوں میں کوئٹے وی نہ پیاں اے ہی ہوے کوئٹے وی نہ پیاں انہیں کو پتہ لگے پٹھان ہے پٹھان تے تو لگ سیں کہنا او مسا ایمان نال سیدھی گال کر کیجا لگدا بیٹھا بیٹھا کو جا لگدا میری اے میں کو نہیں مسا گندی لگ گئے مسا تو ہن دا ناشتہ کرا نہیں ہاں ناشتہ کرا تو ناشتہ کر ٹھیک ہے او میں کو نہیں میں اور اسر ایک میں بھائی پاڑ چا سے کہنا ساری پیتی بیٹھا میں میں جا ہون شروع پیا تھی نا منی دے والا زردا کھوے سا ਇਹ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਜੀ ਥੋੜੀ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਧਿਆਨ ਕਰ ਥੋੜੀ ਬਈ ਥੋੜੀ ਬਈ ਥੋੜੀ ਬਸ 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 ਜਰੀ ਇੱਕ ਬਈ ਜਰੀ ਇੱਕ ਬਈ ਵੇ ਕੋਪ ਵੀ ਟੀ ਨੇ ਵੇ ਬਸ ਬਸ ਵੀ ਟੀ ਨੇ ਕਿਆ ਪਿਆ ਤਾ ਹੁਏ ਤਾਲੇ ਚ ਦੇਗਾ ਗਰਮ ਹੈ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੋਏ ਇਹ ਪਕਾ ਤੂੰ ਇਹ ਕਿਆ ਯਾਦ ਕਰੇ ਸੇ ਮਸਾਤ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਖਾ ਸਹੀ ਛੇਲੇ ਚੋਰ ਤ
واہ بھائی واہ اے جے مہمان